اس وقت میں جس پہ زور دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ زندگی کو ہمیشہ پازیٹو اینگل سے دیکھیے, کبھی نیگیٹو اینگل سے نہ دیکھیے. جو آخری چیز جو ہے جو اس کو ہم ٹینشن کہتے ہیں اس کو بھی آپ پازیٹو اینگل سے دیکھیے. آج کل کہا جاتا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ بیماریاں جو ہیں وہ ٹینشن سے ریلیٹڈ ہیں. ٹینشن آیا بیماری آئی, ٹینشن آیا بیماری آئی, بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز اور کیا کیا. تو ٹینشن تو آپ کا اپنا اپنا یعنی اپنی لائی ہوئی مصیبت ہے. خدا نے آپ کو کسی شاک پہ ڈالا, دیٹ واز بلیسنگ ان ڈسگائز. آپ اس کو پازیٹو سینس میں لیجیے, اس کے پلس پوائنٹ کو جانیے. لیکن آپ نے لیا اس کو نیگیٹو سینس میں, کہہ دیا کہ تو ٹینشن ہے, اور پھر دوائیں کرنے لگے, جو ڈی ایس ایس سی کے اسکول کھلے وہاں جانے لگے. ایک صاحب جو ریٹائرڈ جسٹس ہے وہ میرے پاس آیا ایک بار, کوئی کھلا ہوا سینٹر ڈی ایس ایس سی کا, سینٹر آف ڈی ایس ایس سی, وہاں گئے وہ. تو ان کا میں وہاں 7 دن رہا, تو 7 دن وہ کچھ مشغول رکھتے تھے مختلف چیزوں میں. تو 7 دن میرا مائنڈ فری تھا, لیکن جب وہاں سے نکل کر گھر آیا اپنے آفس میں تو پھر وہی کوئی بات ہے. تو وہ اس چیز کو نکالنا نہیں ہے, اس کو اس کی پازیٹیوٹی کو ڈسکور کرنا ہے. جو آپ کو شاک لگا, جو ہارڈ شپ آیا, جسے مجھے جو میں نے بتایا جو مجھے بار بار شاک لگتے ہیں ابھی, کبھی میں ایسا نہیں کرتا کہ اس کو بالکل فزیکل سینس میں لوں, نیگیٹو سینس میں لوں. میں سوچنے لگتا ہوں کہ ایسا کیوں ہوا, میں اس کے پازیٹیو آسپیکٹ کو ڈسکور کرنے کے لیے کوشش کرنے لگتا ہوں. اس کا پازیٹیو آسپیکٹ کیا ہے, اس ہارڈ شپ کا, اس مصیبت کا, اس پین کا, اس درد و کرب کا پازیٹیو آسپیکٹ کیا ہے, وہ ڈھونڈنے لگتا ہوں. اور خدا کا فضل سے مجھے ہمیشہ مل جاتا ہے.